الحمد لله لك يا عم. نعم. أرواني الوحيد مالك يا مدين إياك نعبد وإياك. بسم اللہ الرحمن الرحیم. غریب غربا کو اگرچہ دنیا کی بہت سی سہولتیں میسر نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی یہ امیروں سے بڑھ کر اسلام کے شیدائی ہوتے ہیں، اسلام کے لیے کٹنے لڑنے اور مرنے والے ہوتے ہیں. اپنے بچوں کی تربیت میں بھی اسلام کو خصوصی حیثیت سے شامل رکھتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ علامہ اقبال رحمہ اللہ جیسے مغرب پلٹ ماڈرن اسلامسٹ بھی یہ کہنے پر مجبور ہوئے کہ جا کے ہوتے ہیں مساجد میں سفارات و غریب، زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارات و غریب، نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب، عمرا نشائے دولت میں ہے غافل ہم سے، زندہ ہے ملت بیزہ غربا کے دم سے. ذرا دیکھیے افریقہ کے ان غریب بچوں کو، میلے کچیلے یہ بچے کسی پوچھنے والے کے پوچھنے پر سورہ فاتحہ بڑے ہی کانفیڈنس اور بڑے ہی محسوس انداز میں سنا رہے ہیں. اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں ان بچوں اور ان کے والدین پر، اللہ رب العزت ان کی مشکلات کو آسان فرمائے. آمین سم آمین. شريعة كام؟ أقام الشريعة خمسة. نعم. وهي. وهي. نعم الواجب. الواجب. نعم. والمكروه والمباح. واو والحرام. والحرام. نعم. بدي أتا. Thank you.